अस्सलाम पाकिस्तान और ख़ास तौर पे शहरी सिंध की अवाम। बहुत दिल चाह रहा था कि मैं कुछ और टॉपिक्स पे आप लोगों को बाज़गश कराऊँ, मगर क्या करूँ? ज़माना ही ऐसा है कि मजबूर कर दिया कि चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी, तुम्हारी टीम ने मजबूर कर दिया है कि तुम्हें जवाब दिया जाए, और जवाब भी कुछ ऐसा होगा कि बुरा लगेगा। पहली बात तो ये है कि टोटल अभी तक जब से मैंने बात शुरू की है, टोटल 4 या 5 लोगों ने खालिद मकबूल को डिफेंड किया है। ये इनकी बहुत बड़ी जो है ना डिफीट है कि पहले तो देखिए एमकेएम में अगर हमने बाकी लोगों पे भी बाज़गश की है, जैसे कि हम इनके पुराने रहनुमा एमकेएम लंदन में जो इस वक्त मुकीम है अल्ताफ़ हुसैन, उस पर करते थे, सैकड़ों लोग कूद जाते थे। इतने बड़े चेयरमैन जिनके लाखों करोड़ों सपोर्टर हैं, अभी तक टोटल 4 या 5 लोगों ने, जिनकी लिस्ट मेरे पास पड़ी हुई है, संभाल के रखी हुई है आगे के लिए, उन लोगों ने सिर्फ आके जो है ना वो बाज़गश्त की है। और ज़ाहिर बात है उनको कहा गया होगा भाई एक ट्वीट तो कर दो, और उन्होंने भी कहा होगा कर दो, शायद अगला टिकट मिल जाए। मगर मैं उनको ये मैसेज देना चाह रहा हूँ कि कोई ऐसा काम ना कीजिएगा कि आपकी सियासत आगे ख़तरे में पड़ जाए। और उनमें अमूमन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो चाइना कटिंग और लैंड ग्रैबिंग में इन्वॉल्व हैं। कहीं ये ना हो कि ना सिर्फ सियासत खतरे में पड़ जाए बल्कि और भी मसाइल आपके लिए खड़े हो जाए। उन लोगों ने, जाहिर बात है, हमें जब कोई क़यादत के नाम पे आकर अटैक करता है तो हम अज्यूम करते हैं कि ये मैसेज उनको ऊपर से आया होगा। इनमें इतनी हिम्मत तो है नहीं कि आकर डायरेक्ट बात करें। 3 से 4 वर्ड जो है वो बार बार इस्तेमाल होते हैं। पहला सवाल, तुम्हारा कद क्या है कि तुम खालिद मकबूल ऐसी बातें करो? भाई मेरा कद है 5 फीट 8 इंच से ऊपर है। ठीक है, मुझे खालिद मकबूल का कद तो नहीं पता, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कद 5 फीट 8 इंच से ऊपर है। और मेरा कद इतना ज़्यादा है कि मैं सच बोल देता हूँ, और अल्लाह का करम है कि सारे लोग इज़्ज़त करते हैं। और ज़ाहिर बात है जिनको झूठ लगता है, जिनकी जिनकी बजाई आ रही होती है, उनको तकलीफ़ हो रही होती है। कद मेरा बहुत ऊँचा, अल्लाह का करम है, मौला का बहुत बहुत मेरे पर करम है। और अब मेरे कद तक पहुँचने के लिए आप में से बहुत सारे लोगों को बहुत टाइम चाहिए, क्योंकि देखिए ना, हम किसी के कंधे पे रख के नहीं पहुँचे ना। खालिद मकबूल आज एक चेयरमैन बने बैठे हैं, तो ये कोई पैदाइशी लीडर तो थे ही नहीं। ये पहले इन्होंने, अब इस पे बात करते हैं ना, पहले इन्होंने अल्ताफ़ हुसैन को धोखा दिया, सही है, उसके उनके कंधे पे रख के चढ़े। उसके बाद इन्होंने फारस्तार को धोखा दिया, फिर उनके कंधे पे रख के चढ़े। उसके बाद इन्होंने बाकी पार्टी को धोखा दिया, उनके कंधे पे रख के चढ़े। ये कद है आपके लीडर का। यानी कि अगर मैंने अभी देखिए कुछ देर पहले एक वीडियो शेयर की है जिसके अंदर ये कहते हैं कि पार्टी के लीडर को तो इलेक्शन लड़ना ही नहीं चाहिए, मगर खुद इलेक्शन लड़ लेते हैं और मिनिस्ट्रियाँ भी लेकर बैठ जाते हैं और मज़े भी उठा रहे होते हैं और कुछ कर भी नहीं रहे होते। भाई चलो ये हो ना कि आपने मिनिस्ट्री ली हो और आपने कौम के लिए कुछ किया हो। मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर पता चली। मेरी कहीं पर बात हो रही थी सर सैयद यूनिवर्सिटी वालों से, तो उन्होंने मुझे ये बताया कि, और पब्लिक में बात हुई है इसलिए मैं पब्लिक में बता सकता हूँ कि उनसे जो मैंने ये सवाल पूछा कि इतनी बड़ी मिनिस्ट्री में 2018 से लेकर आज तक क्या खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कभी आपसे इस बात की गुजारिश की कि आप सर सैयद यूनिवर्सिटी के या अलीगढ़ इंस्टीट्यूट के प्रेमिसेस में कहीं पर हमें आईटी पार्क बनाने की इजाज़त दे दें, या फिर जो सर सैयद का नया जो एक टावर बन रहा है, सर सैयद टावर पार्लियामेंट के सामने, सिंध पार्लियामेंट के सामने, उसमें हमें कोई जगह दे दे। आपको पता है खालिद मकबूल ने आज तक एमक्यूएम की तरफ से किसी ने आज तक सर सैयद या अलीगढ़ इंस्टीट्यूट से किसी एक बंदे से आज तक ये डिमांड नहीं की कि यार हाँ आप हमें एक आईटी पार्क या कोई चीज़ बना के दे दें। मज़ीद जब मैंने इन्वेस्टिगेशन की तो पता ये चलता है कि किसी टेलीकॉम कंपनी से भी गुजारिश नहीं की गई। ये नहीं कि इतने सालों तक ये जो आईटी मिनिस्टर बने बैठे रहे और उनके बाद अमीनुल हक बने बैठे रहे, इनमें से किसी ने भी आज तक सीरियस कोशिश नहीं की कि कराची के अंदर या हैदराबाद के अंदर, जिसको ये गिनते हैं, एक आईटी पार्क बनाते हैं। यूनिवर्सिटी बनाना तो उनकी औकात से बहुत बड़ी बात है। अब आ जाते हैं औकात पे। देखिए भाई, औकात की जहाँ तक बात है ना, मैं पार्टी के घर में नहीं रह रहा, मैं पार्टी के टुकड़ों में नहीं पल रहा, और इतने साल तक मुझे कोई बता देना कि खालिद मकबूल का बिजनेस क्या है, उनका खर्चे कैसे निकलते हैं, मुझे कोई बता देना, मैं बताऊंगा ना कि पहले जवाब सुनेंगे उसके बाद जवाब देंगे। खालिद मकबूल जो इतने साल अमेरिका में रह रहे थे, किस तरह पल रहे थे, मुझे बताएं ज़रा वो, फिर मैं जवाब दूंगा, सही है। और फिर वो मुझे बताएं ना कि वो किस तरह पल लेते हैं, उनका टिकट भी किसने ख़रीदा था जब वो 2012-13 में वापस पाकिस्तान आए थे, उसकी भी बात करते हैं ना। वो तो बात होगी नहीं। आज मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ। ये स्टोरी मुझे एमकेएम के एक साबिक सीनियर रहनुमा ने सुनाई, और मैंने उनसे पूछा कि भाई ये बताएं ना कि खालिद मकबूल जो थे, ये पाकिस्तान जब वापस आए 12-13 में, इसके पीछे स्टोरी क्या है। आज आपको मैं ये स्टोरी सुनाता हूँ। तो खबर कुछ यूँ है कि अल्ताफ़ हुसैन खालिद मकबूल को वापस पाकिस्तान नहीं आने देना चाहते थे, क्योंकि खालिद मकबूल ने अमेरिका के अंदर अपने आप को चेयरमैन तस्वर करना शुरू कर दिया था, और उनके जहन में ये चीज़ आनी शुरू हो गई थी कि मैं किसी तरह अल्ताफ़ हुसैन को माइनस करके खुद चेयरमैन बन जाऊँगा। मगर हुआ क्या, अचानक से खालिद मकबूल की एंट्री हो जाती है। आज मैं आपको ये बात बताऊँगा कैसे। तो मेरे सूत्रों के हिसाब से एक करप्शन का केस पकड़ा गया
میں نام نہیں لے رہا, اگر وہ شور مچائیں گے ان کا نام لے لیا جائے گا, مگر وہ بہت زیادہ بڈھے ہو گئے ہیں, بالوں کو کلر کرتے ہیں, بس میں یہ اتنا سے کہہ دوں گا. اور انہوں نے ابھی کچھ دنوں پہلے ایک شادی بھی کی ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کا ایک کرپشن کا کیس پکڑا گیا. اچھا, جو اس وقت جو کرپشن کا کیس پکڑا گیا اور اس وقت جو پارٹی چلا رہے تھے, اور اب پتہ ہے کون لوگ ہوں گے, میں 12-13 کی بات کر رہا ہوں, نام نہیں لے رہا, تو انہوں نے جب ان سے سوال بازگشت شروع کی, انہوں نے کہا یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا کرپشن کا کیس پکڑا گیا, میں ہوں نا, میں ہوں یار, میں صدیقی ہوں, میرا کیس پکڑا گیا. وہ فوراً بھاگتے ہوئے امریکہ گئے, اور امریکہ جا کے انہوں نے خالد مقبول کو کنونس کیا کہ آپ واپس MQM کے اندر آئیں. خالد مقبول نے کہا یار الطاف حسین تو مان نہیں رہا, کوئی بات نہیں میں سمجھاؤں گا. اور چونکہ ان کے الطاف حسین سے پہ بڑے احسانات تھے سعودیہ کے اندر, انہوں نے الطاف حسین کو کنونس کیا اور کسی طرح خالد مقبول واپس آ گئے, اور الطاف حسین نہ چاہتے ہوئے بھی خالد مقبول واپس آئے. اب سوال یہ بنتا ہے کہ خالد مقبول جن کے اوپر ملک دشمنی کے کام کا الزامات تھے, اور وہ ایک پاسپورٹ اپنا سرنڈر کر چکے تھے, تو کسی سے انڈرسٹینڈنگ کے بغیر تو پاکستان میں واپس آ نہیں سکتے تھے. نہ صرف کہ واپس آئے بلکہ الیکشن لڑے. تو یہ آپ سمجھ سکتے ہیں نا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, کہ یہ کسی انڈرسٹینڈنگ کے بغیر ہو نہیں سکتا تھا. آج جب ان کے لوگ دوسروں پہ الزامات لگاتے ہیں, تو خود سوچ لیا کریں کہ بس آپ خود بھی انڈرسٹینڈنگ سے آئے تھے, اور یہ شیئر انڈرسٹینڈنگ الطاف حسین کو بھی نہیں بتاتی. اب میں آپ کو مفروضہ دیتا ہوں, کیا یہ انڈرسٹینڈنگ یہ تو نہیں تھی کہ آپ نے MQM کے اندر سے رہ کے MQM کو تباہ کرنا ہے, جیسے کہ آپ نے 2013 کے الیکشن کے بعد MQM کے اندر مختلف رہنماؤں کی پٹائی کروا کے اس کا بنیاد ڈال دی. اس کے بعد کنسسٹنٹلی آپ منسٹر رہے, اور اس کے بعد آپ نے آہستہ آہستہ MQM کو کھوکھلا کرتے رہے, مائنس کرتے رہے لوگوں کو, اور پارٹی پر اپنی گرفت جما لی. آج آپ پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں, ساری منسٹریز بھی آپ کے اور آپ کی مرضی کے لوگ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ پارٹی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں. یہ اوقات ہے آپ کی, سمجھ گئے آپ میری بات, یہ اوقات ہے. اور اگر آپ ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں یا آپ کے لوگ کرپشن پہ پل رہے ہیں, حرام کھا رہے ہیں, یہ ہے اوقات. ہم جیسے لوگوں نے زندگی بھر کبھی حرام کو ٹچ نہیں کیا ہے, یہ فرق ہوتا ہے اوقات میں. تو جو لوگ ہماری اوقات بتا رہے ہیں نا, وہ سن لیں کہ ہم وہ لوگ ہیں جو آج تک MQM کو ڈونیشن دیتے آئے ہیں, لیا نہیں ہے. صحیح ہے, ہو سکتا ہے جو ڈونیشن ہم دیتے ہیں اس پہ خالد مقبول جیسے لوگ پلتے ہوں. اب آ جاتے ہیں لوٹے پہ. ان کے لوگوں نے کہا میں لوٹا ہوں. میں تو یار دیکھو اس کے ساتھ جاؤں گا جو آپ کا مہاجر قوم شہر کی بھلائی کی بات کرے گا. میں نے جس کا بھی آج تک ساتھ دیا ہے, اس ضامن پہ دیا ہے کہ وہ شہر کے لیے کھڑا ہوگا, اور سنسیریٹی کے ساتھ شہر کے ساتھ کھڑا ہوگا, اور ملک کے خلاف جائے بغیر پاکستان کے لیے کام کرے گا اور میرے شہر کو بنائے گا. اب اگر وہ لوگ جن کے ساتھ میں کھڑا ہوتا ہوں وہ اپنی بات سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں, تو میرا کیا قصور ہے؟ وہ ان لوگوں کا قصور ہے. اور ظاہری بات ہے کہ اگر کوئی چیز غلط ہو گئی ہے تو وہ صحیح کرنا بھی میرا فرض ہے, وہ میں کرتا ہوں. اس میں لوٹے کی کیا بات ہے؟ لوٹا میں تب ہوتا نا جب آپ لوگوں کی طرح زندگی پر الطاف حسین کی کھاتا, اور اس کے بعد اس کی پارٹی پہ قبضہ کر کے بیٹھ جاتا, اور اس کے بعد اسی کو گالیاں دے رہا ہوتا, اور پہلے الطاف حسین کی مالا جپ رہا ہوتا کہ میرے قائد ہیں قائد ہیں قائد ہیں قائد ہیں قائد ہیں, اس سے بڑا تو لیڈر کوئی دنیا میں. اور اب آپ کا اچانک سے خالد مقبول قائد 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 بن گیا. کیوں؟ وہ آپ کو پال رہا ہے. بھائی کب تک تم لوگ یہ ٹھیوں کے قبضے, روڈ کٹنگ, چائنا کٹنگ, یہ کٹنگ, پانی کے ٹینکر بیچ کے, یہ بیچ کے, وہ بیچ کے زندگیاں گزارو گے؟ اپنے بچوں کو پڑھا دینا, شاید ان کو زندگی میں یہ کام نہ کرنے پڑے. دعا کرنا ان کو بھی چائنا کٹنگ پہ اور لینڈ گریبنگ پہ زندگی نہ گزارنی پڑے. آخری بات کرتے ہیں گالی کی. بھائی دیکھو گالی جہاں تک ہے نا, مجھ سے اچھی کوئی نہیں دے سکتا. یقین کریں چیمپئن ہوں. خالد بھائی کی ایسی سی گالیاں دماغ میں آتی ہیں نا کہ یقین کریں خالد بھائی کا جو وزن ہے نا مزید کم ہو جائے گا, مگر میں گالی نہیں دوں گا. اگر کسی نے گالی دی, میں آپ کو بڑے کلیئر بتاتا ہوں, میرا رول بڑا سمپل ہے. اگر مجھے کوئی پولیٹیکل بات کرنے پہ اپنے لیڈر کی وجہ سے گالی دے گا, میں گالی لیڈر کو دوں گا, میں اس کو نہیں دوں گا. اس بیچارے کی ماں بہن کا کوئی قصور نہیں ہے. انہوں نے ایسے بچے نہیں پیدا کیے تھے کہ وہ کریں. اب وہ غداری بولتے ہیں, لوٹا بولتے ہیں, تو بھائی غداری لوٹا جو ہے نا وہ لوگ ہیں جو کسی کی جائیداد پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں نا, وہ ہیں, ہم نہیں ہیں. صحیح ہے, میں تو MQM ہوں ہی نہیں, مجھے تو خالد مقبول ہونی نہیں کرتے MQM کا, مجھے تو MQM ہونی نہیں کرتی ہے. تو گالی کے اوپر جہاں تک بات ہے, گالی دی تو بڑے بڑے سورما سیدھے کر دیے ہیں. خالد مقبول صاحب اگر آپ یہ میسج سن رہے ہیں, آپ اپنی پوری سوشل میڈیا ٹیم کی زور لگا لیں, زور لگا لیں آپ. میں نے آپ سے بڑے کو ہینڈل کیا ہے, آپ خدا کی قسم کچھ نہیں کر پائیں گے. میں آپ کو آج بڑا اوپن چیلنج کر رہا ہوں, اور گالیاں آپ دینے پہ آئیں گے نا تو گالیاں دینا مجھ سے اچھی نہیں آتی. اور آپ کی ٹیم میں جو بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں نا, ان کی بہت ساری اوقاتیں ہیں جو مجھے پتہ ہیں. میں بہت ساروں کئی سالوں سے جاتا ہوں, وہ ننگا کر دوں گا میں, یہ میں آپ کو بتا دوں. اب آج کے لیے میرے پاس نوٹس تو اور بھی بہت سارے تھے, جیسے کہ عامر خان بھائی کے ساتھ کیا ظلم ہوا, اس کی سٹوری تھی. وسیم اختر کے ساتھ آپ نے کیا ہینڈ کیا, اس کی سٹوری تھی. فلاں 2-4 لوگوں کے ساتھ آپ نے کیا ہینڈ کیا, اس کی سٹوری تھی. اس کو ابھی کے لیے چھوڑ دیتے ہیں, جو 10 منٹ پورے ہونے جا رہے ہیں, بہت اور بھی کام ہے لائف میں. مگر خالد مقبول صاحب یاد رکھیے گا, اگر آپ قوم کے لیے کام کرتے
اور اپنی بات پہ کھڑے ہوتے اور پارٹی کو فائدہ پہنچا رہے ہوتے. حلفاً کہتا ہوں آپ کے خلاف یہ ولاگس نہیں ہو رہے تھے. پاکستان زندہ باد. جی ماجد.